जंग से पहले ही इस वक्त एक माहौल, जंगी माहौल बना हुआ है, जिसके तहत लोगों को इवैक्यूएट किया गया है अपने घरों से। वो लिमिट तो पहले ही क्रॉस हो चुकी थी, जिस वक्त एक्सेस हो गया इस बार। मैं वही कह रहा हूं कि ये तो पहले ही एक लिमिट क्रॉस हो चुकी थी, जिस वक्त निहत्ते हमारे जो मेहमान टेररिज्म को क्रश करना है, तो ऐसे सख्त इकदामात लेना लाजमी बन चुके थे। हर सवाल में एक नया सवाल उठाया जा सकता है, लेकिन इस वक्त हम वो सवालात नहीं उठाएंगे। वी डोंट वांट टू पॉलिटिसाइज द सिचुएशन दिस टाइम। वक्त आने पे हम सवालात उठाएंगे, चाहे वो सिक्योरिटी लैब्स के हैं या अदर क्वेश्चंस विद इन क्वेश्चंस होंगे। सो राहुल जी का भी कहना है वही, खड़गे जी ने भी एक चिट्ठी उस बारे में लिखी, राहुल जी ने भी लिखी, और राहुल जी उनसे मिले भी। जंग अगर इतनी मजबूरी बन चुका है मुल्क के वास्ते, तो उस पे फिर इकदामात उठाए जाएं, बजाय ये कि हम फिर इंतजार करें, फिर इकदामात उठाए जाएं। 22 अप्रैल को जो पहलगाम में हुआ, जहां पे 26 आम लोगों का खून बहाया गया, उसके बाद हमने देखा तनाव पूरे जम्मू कश्मीर में है, और अब जो है एक जंगी सूरत हाल हमने देखी कि जम्मू कश्मीर में बनी है, जहां पे सरहदों पे भी काफ़ी तनाव लोगों के बीच में है, और मॉब ड्रिल्स भी कल से स्टार्ट होंगी। इस सब पे बात करने के लिए मेरे साथ है JKPCC के सरबराह तारिक हमीद। करा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया करा साहब अपना वक्त देने के लिए। एक अलग सा माहौल, जो 22 रन में खून बहा, आम लोगों ने कंडम किया, पॉलिटिकल पार्टियों ने कंडम किया, अब कहीं ना कहीं कशीदगी का माहौल बना है, सरहद के उस पार भी, सरहद के इस पार भी, बॉर्डर्स पे भी, और उनमें काफ़ी ज़्यादा खौफ हिरास लग रहा है। जब भी ऐसा वाक़ा होता है तो खौफ हिरास तो होना लाजमी है, और जहाँ भी जंगी माहौल हो, जिस भी मुल्क में जंगी माहौल हो, जंग से पहले एक प्रिपेयर्डनेस का एक फेज़ आता है, यानी तैयारी का फेज़ आता है। तो मुझे लगता है कि मैं तो इधर की ही बात करूँगा, इस साइड की। इस वक्त मुल्क जो है उन तैयारियों में लगा हुआ है। इससे पहले उन्होंने डिप्लोमेटिक स्टेप्स उठाए, जैसे पानी का बंद करना है, एयर स्पेस का है, वीज़ाज कैंसिल करना है, या पाकिस्तानी नेशनल्स को निकालने का है। दोज वर ऑल डिप्लोमेटिक स्टेप्स। लेकिन अब चूंकि तैयारियां शुरू हो गई हैं, तो अब तो एक एक कदम जंग की तरफ ही जा रहे हैं। डू यू थिंक वॉर इज ओनली सोल्यूशन? नहीं, देखिए, वॉर तो कभी किसी चीज़ का सलूशन नहीं होता है, लेकिन कई बार कई मुल्क जो है वो मजबूर भी हो जाते हैं। जिस तरीके से ये 22 तारीख का जो वाक़ा हुआ, मुझे लगता है कि बहुत ही रेस्ट्रेंट मुल्क ने दिखाया अभी तक। उसके बाद में भी ये ऐसा वाक़ा हो, तो मुझे लगता है कि ये एक ऐसी मजबूरी बन गया कि जहाँ पे अगर टेररिज्म को क्रश करना है, तो ऐसे सख्त इकदामात लेना लाजमी बन चुके थे, और कांग्रेस पार्टी ने उसके बारे में अपना स्टैंड बिल्कुल क्लियर किया। जो रेजोल्यूशन पास हुआ, उसके बाद में राहुल जी यहाँ आए, यहाँ पे भी उन्होंने वो बात कही कि हम नेशन के साथ हैं, और अगर नेशन इस वक्त चाहती है कि सरकार कोई कदम उठाए इस बारे में, तो हम उस सरकार के उन तमाम इकदामात के साथ रहेंगे। माजी में हमने देखा कांग्रेस जंग के साथ कभी नहीं रही। कांग्रेस ने हमेशा कहा बातचीत से सोल्यूशन हो, मगर आज जो रेजोल्यूशन कांग्रेस ने पास किया, कांग्रेस ने कहा कि हम सेंटर के साथ है, अगर सेंटर जो भी फैसला करती है हम उस फैसले के साथ है। ये जंग से और ज़्यादा तनाव होगा, सिक्योरिटी आम लोगों की, या बाकी जितने भी नुकसानात इसके बरकस हम जब देखते जंग के बाद? देखिए, कांग्रेस हमेशा एक रिकन्सिलिएटरी अप्रोच अपनाती आई है जब भी ऐसा वाक़ा हो, लेकिन एक लिमिट तक। बियॉन्ड ए लिमिट तो फिर कांग्रेस के वक्त में भी जंगें हुई, बियॉन्ड ए लिमिट। तो अभी इस वक्त जो है वो लिमिट तो पहले ही क्रॉस हो चुकी थी, जिस वक्त एक्सेस हो गया इस बार। मैं वही कह रहा हूँ कि ये तो पहले ही एक लिमिट क्रॉस हो चुकी थी, जिस वक्त निहत्ते हमारे जो मेहमान थे, टूरिस्ट कहते हैं उनको, जिस वक्त इस बेदर्दी से मारा गया, तो मेरे ख्याल में वो लिमिट्स जो थी, वो रिकन्सिलिएटरी लिमिट्स जो थी, वो पहले से ही क्रॉस हो चुकी थी। काफ़ी सारी पॉलिटिकल पार्टियों ने ये भी सवाल उठाए थे कि सिक्योरिटी लैब से आपको लगता है कि हमें घर भी ठीक करने की ज़रूरत है, उस पर भी ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है? जिस दिन ये वाक़ा हुआ 22 अप्रैल को, उसी दिन राहुल जी ने भी और खड़गे जी ने भी कहा था कि गो के सवालात बहुत हैं, हर सवाल में एक नया सवाल
اٹھایا جا سکتا ہے، لیکن اس وقت ہم وہ سوالات نہیں اٹھائیں گے. وی ڈونٹ وانٹ ٹو پولیٹیسائز دا سچویشن دس ٹائم، سو وی ڈونٹ وانٹ ٹو پولیٹیسائز اٹ ایٹ دس جنکچر، بیکاز اس وقت پورا نیشن جو ہے ایک سائڈ سے مورننگ میں ہے اور دوسری سائڈ سے ایک جنگی ماحول میں ہے. وقت آنے پہ وہ سوالات بھی اٹھائے جائیں گے. موب ڈرلز بھی کل سے سٹارٹ ہوں گی، تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر جنگ ہوتی ہے دو ملکوں کے بیچ میں، دونوں نیوکلیئر پاورز ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ جانی نقصان، مالی نقصان اس سے ریکور ہوتا ہے کوئی ملک، یا کوئی جیسے کہ باقی سارے ڈپلومیٹس نے یہ کہا کہ ایک سلوشن ہو، بیچ کا راستہ ہو؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اب جیسے آپ نے کہا پہلے ہی سر کے اوپر سے پانی ہو گیا، آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی کچھ ہے کہ جہاں پہ بات چیت ہو سکتی یا جہاں پہ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں؟ دیکھیے، جو ماہرین ہیں جنگ کے یا جنگ کے اثرات کے، جو ماہرین ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جنگ کسی بھی ملک کو 50 سال پیچھے دھکیل دیتا ہے. تو اس حساب سے تو کوئی نہیں چاہے گا کہ ملک جو ہے وہ 50 سال پیچھے چلا جائے، لیکن پھر کوئی ایک حد ہوتی ہے جس حد تک وہ برداشت کیا جا سکتا ہے. جنگ اگر اتنی مجبوری بن چکا ہے ملک کے واسطے، تو اس پہ پھر اقدامات اٹھائے جائیں، بجائے یہ کہ ہم پھر انتظار کریں، پھر اقدامات اٹھائے جائیں. راہل جی کا بھی کہنا ہے وہی، کھڑگے جی نے بھی ایک چٹھی اس بارے میں لکھی، راہل جی نے بھی لکھی، اور راہل جی ان سے ملے بھی اور اپنی سالیڈیرٹی جو ہے پارٹی کی طرف سے اپنی سالیڈیرٹی بھی سرکار کو پیش. میجر سٹیپس ہمیں لینے چاہیے کہ آپ کو لگتا ہے سرحدوں پہ جو لوگ رہتے ہیں وہاں پہ بھی ہمیں میجر سٹیپس لینے چاہیے اگر یہ وار ہوتی ہے، کیونکہ اس میں انسانی جانوں کا بھی نقصان اویسلی؟ تو وہاں تو آلریڈی لیے جا چکے ہیں، چاہے آپ پونچھ راجوری کی بات کریں یا چاہے آپ یہاں سے ہیرا نگر یہ اور اس کے آگے کٹھوا کے جو لائن بنتی ہے ادھر بات کریں، وہاں پہ لوگوں کو پہلے سے ہی 15 کلومیٹر پیچھے پش بیک کیا گیا ادھر ان لوگوں کے کہنے کے مطابق. اس سے پہلے ان کو کہا گیا کہ جو ان کی کھڑی فصلیں تھیں، سبز کھڑی فصلیں، اس کو کاٹ دیا جائے، وہ بھی کاٹ دی گئیں. اس کے بعد میں ان کو کہا گیا کہ بنکرز کو جو ہے وہ صاف کیا جائے، وہ بھی ہو گیا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایسی سچویشن میں اب جو موجودہ سرکار ہے ان کا رول بنتا ہے، ان کا جنگ میں کوئی رول نہیں بنتا ہے ہماری جو سرکار ہے، لیکن کم سے کم اس چیز میں رول بنتا ہے کہ جو لوگ ایویکویٹ کیے گئے ہیں وہاں سے پیچھے، جن کو لایا گیا ہے، ان کا وہ گھر چھوڑ کے آئے ہیں، ان کو سرکشا ممکن بنائے سر. ایک تو ان کی جو ہے پروٹیکشن کرے، ان کا وہ ان کی سیفٹی کو دیکھ کے، اور جو ان کو روزمرہ زندگی بسر کرنے کے واسطے جیسے راشن ہے، پانی ہے، بجلی ہے، ان سب چیزوں کا ان کو انشور کیا جانا چاہیے تاکہ وہ پروٹیکٹڈ رہیں اور ان سب چیزوں کی وجہ سے ایسے ہی وہ فاقے نہ مرے. پہلگام اٹیک کے بعد ہم نے خبریں یہ بھی آئی کہ کافی سارے لوگوں کو ڈیٹین کیا گیا، کافی سارے لوگوں کو پی ایس سیز لگایا گیا، اس کے اوپر محبوبہ مفتی کی پولیٹیکل پارٹیوں نے سوال بھی اٹھائے. آپ کیسے دیکھتے اس چیز کو؟ دیکھیے، یہ تو پہلے ایکشن ہوا، یہ اس کا ری ایکشن ہے. ہر فورس کا اپنا اپنا رول بنتا ہے. آرمی کا اپنا رول ہے، سیکیورٹی فورس اپنا، یہ آرمی کا آن بارڈرز. اس کے بعد میں جو پیراملٹری فورسز ہیں ان کا اپنا ایک رول بنتا ہے، وہ بیچ کی لیئر ہوتی ہیں. بعد میں جو لوکل معاملات جو ہیں وہ یہاں کی لوکل پولیس کے ہوتے ہیں. تو جو 22 تاریخ کو ہوا اس کے بعد میں یہ اٹ واز اے کائنڈ آف اے کریک ڈاؤن کہ ایسے ایلیمنٹس کو جو ایسے ہی کارروائیوں کے ساتھ ملوث ہوتے ہیں، تاکہ یہ پتہ چلے کہ کس کی کوئی انوالومنٹ کسی کی ہے تو نہیں ہے. لیکن ایک سائڈ سے اگر سرکار اس کارروائی کو کر رہی ہے، دوسری سائڈ سے سرکار کو تھوڑا سا کوشن بھی ایکسرسائز کرنا چاہیے کہ بے گناہ لوگ اس میں نہ پکڑے جائیں، یا اس کو ایک ذاتیات کی بنیاد پہ نہ ہو، یا سکور سیٹل کرنے کے واسطے نہ ہو. تو سرکار کو احتیاط برتنا اس وقت بہت ضروری ہے. جموں کشمیر کی چیف منسٹر عمر عبداللہ ریسنٹلی پرائم منسٹر سے ملے، آپ کو لگتا ہے اس سرکار کا بھی کوئی رول بنتا ہے یہاں پہ؟ نہیں، جنگ میں تو سرکار کا کیا رول بنے گا؟ جنگ میں تو کوئی سرکار، خاص طور سے یو ٹی سرکار کا، جس کو جو پہلے ہی جس کے پاس ہوم ڈپارٹمنٹ نہ ہو، تو الٹیمیٹلی تو یہ یہاں کے معاملات ہوم ڈپارٹمنٹ ہی ہینڈل کر رہی ہے جنگی ماحول کو مد نظر رکھتے ہیں. عام جیسے کل کلگام میں ایک واقعہ پیش آیا، باقی چیزیں پیش آئی، تو اس میں سرکار کا کوئی رول جو تحفظ کے لیے، جموں کشمیر کی عوام کے لیے؟ جنگ
سے پہلے ہی اس وقت ایک ماحول، جنگی ماحول بنا ہوا ہے، جس کے تحت لوگوں کو ایویکویٹ کیا گیا ہے اپنے گھروں سے کم اس وقت سرکار کا یہ فرض بنتا ہے اور رول ان کا بنتا ہے کہ وہ ان لوگوں کی دیکھ ریکھ کرے، ان لوگوں کو یہ سر راہ نہ چھوڑے، ان کا دھیان رکھنا جو ہے وہ سرکار کا کام ہے۔ بہت شکریہ بات کرنے کے لیے۔ JKPCC کے سربراہ ہمارے ساتھ طارق حمید خرا صاحب۔